हम तो बहुत मजबूर हैं। ये गवर्नमेंट ने या अदालत ने ये काम गलत किया है। ये ख़त्म कर रहे हैं तो हम घर पे क्या करेंगे, कहाँ से खाएंगे, कहाँ से लाएंगे। सिर्फ लामा टहना और मनाल सारा है, कोई 1 रुपए की और आमदन नहीं है। जिस इंसान के अंदर गरीब का दर्द नहीं है वो इंसान नहीं है, वो मुसलमान नहीं है। 1000-1500 बंदा जो है होटल की वजह से ये बेरोजगार हो रहा है। अब ये क्या करेंगे, डाके मारेंगे, ये चोरी करेंगे, क्या करेंगे ये गरीब लोग। ये अदालतें हमारी जो हैं खुदा के आगे उन्होंने जवाब नहीं देना है। ये वर्जियों वाले इंसाफ करो, और मैं कुछ भी नहीं कह सकता इससे ज्यादा। मेरी टंग कटी 2 साल हो गए, मेरे को पैसे नहीं चाहिए, मेरी टंग ठीक करा। ये बेचारे पैसे देने से नाज़रीन, मेरे साथ मुतासरीन फैमिली में से एक जो है बुज़ुर्ग भी शामिल हैं। मैं उनसे बात करके जानता हूँ कि लामोंटाना और मुनाल की बंदिश से इनको क्या जो है ज़ाती तौर पे फ़र्क पड़ता है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जनाब, कैसे हैं आप? सर हम तो बहुत मजबूर हैं। ये गवर्नमेंट ने या अदालत ने ये काम गलत किया है। ये वाम समझते हैं, ये 5-6 गाँव के बच्चे इधर काम करते हैं, मनाल में और लामा टहना में, रोज़गार उनका लगा हुआ बच्चों का। तो ये ख़त्म कर रहे हैं तो हम घर पे क्या करेंगे, कहाँ से खाएंगे, कहाँ से लाएंगे। बच्चे हमारे पढ़े नहीं हैं, वो सरकारी नौकरी नहीं है, होटल पर दिहाड़ लगाते हैं तो हम खाते हैं। तो ये गवर्नमेंट की चाहिए, अदालत की ये वाम का जो फैसला है ये मंजूर करें और ये इधर ये खुले रहन, ये इनको बंद ना करें। पर बाबा जी मजबूरी ये है ना कि मालिकान खुद अपनी मर्जी से बंद नहीं करे, अदालत का हुक्म हुआ तो बंद कर रहे हैं ना। वो तो बंद कर रहे हैं, लेकिन गरीब जो काम कर रहे हैं वो किधर जाएंगे। ठीक, उसको उनका कोई सहारा नहीं है, ना गवर्नमेंट सहारा है ना कोई और सहारा है, सिर्फ लामा टहना और मनाल सहारा है। तो क्या आपके खानदान में से कोई काम कर रहा है? आपका बच्चा कर रहे, मेरे 2 बेटे काम कर रहे हैं। अच्छा, एक तो मनाल पे कर रहे हैं, 3 बेटे बल्कि माशाल्लाह, 2 लामा टहना पे। वो कमाते हैं, यहाँ घर लाते हैं तो हम खाते हैं, और हमारा रोजगार नहीं है, कोई 1 रुपए की और आमदन नहीं है। अच्छा, वही कमाते हैं तो वही सब कुछ हमारा इलाज वगैरह, अस्पताल हॉस्पिटल में जाना आना, बच्चों को लेकर जाना आना, वो भी नाल मदद करते हैं, कोई अपने जेब से लाते हैं तो हम गुजारा करते हैं। सही। तो बराए मेहरबानी हम यही कहते हैं कि इनको बंद ना करें, और वाम का जो है ना ये रखजार है, मुस्तकबिल है, तो इसको आबाद करें। अदालत के हुक्म के मुताबिक अभी तक तो यही देखने में आ रहा है कि ये दोनों इदारे बंद कर दिए जाएंगे। इसके बाद अगर खुदा न खास्ता अगर ये बंद हो जाते हैं तो आप क्या मुस्तकबिल देखते हैं इस इलाके का? हम तो ये कहते हैं जिस इंसान के अंदर गरीब का दर्द नहीं है वो इंसान नहीं है, वो मुसलमान नहीं है। चाहे दालत है, चाहे गांव वाला है, चाहे शहर वाला, कोई भी है, गरीब का जिसके अंदर सांस नहीं है वो मुसलमान नहीं है। ठीक है ना। तो उनको दर्द होना चाहिए गरीब का। ये छोटे छोटे ये इधर काम करते हैं, जब दफ्तर में जाओ, इस्लामाबाद जाओ, मैं डोमी से लेकर आओ जी, वो दरखास्त दे फलाने को जाओ जी, 6 महीने फिर के वो भर्ती भी नहीं उनको मिलती है। तो ये होटल पर दिहाड़ लगाते हैं, हम खाते हैं, गुजारा करते हैं, कहाँ जाएँ, किससे सवाल करें। हमारा चैनल पीसी प्राइम का कैमरा आज तक आपके सामने है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और वजीर आज़म पाकिस्तान को क्या पैगाम देना चाहेंगे आप? हम यही पैगाम देते जाते हैं कि वाम को जो है ना रिलीफ दें, और अपनी जेब से भी वो उनको भी दें। तो जे होटल वाले देते हैं तो वो भी आप बंद कर दे रहे हैं, बेइंसाफ़ी कर रहे हैं। बराए मेहरबानी गवर्नमेंट को चाहिए, अदालत को, ये गरीब को आप जेब से नहीं दे सकते हैं तो जो जिधर काम करते हैं वो बंद ना करें, जो आप अपने घर का गुजारा करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म के ऊपर 2 रेस्टोरेंट इस्लामाबाद में जो कि बहुत सारे लोगों का सिलसिला रोज़गार का सबब थे, आज बंद होने जा रहे हैं। कारोबार के साथ साथ इन 2 इदारों ने बहुत सारे लोगों की ख़ानदानों की कफ़ालत का ज़िम्मा भी उठा रखा है। आज एक ऐसी फैमिली के पास मैं हाज़िर हुआ हूँ और जानता हूँ कि वो इस बंदिश से कितने मुतासर हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। तुसा ना क्या जी? रशीद साहब क्या कर रहे हैं तुसा? बस और कुछ भी नहीं, कम शम कोई नहीं, बस जब तक ऑपरेशन कराया तो उससे बात करना। किस गले ना ऑपरेशन तुसा होया? पेटे ना ऑपरेशन होया। तो माशाल्लाह कितने बच्चे अपने? बच्चा एक बच्चा। क्या करना हो?
کوئی نہیں، وہ مزدور پہ ہے اندر. اوہو، اس کی ناظرین ان کے ایک بیٹا ہے جو کہ اس ٹائم معذوری کی حالت میں اس گھر میں موجود ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے عقب میں یہ سارا ایک کچا گھر ہے. اللہ یہ می دسو رشید صاحب کہ یہ دو جڑے ہوٹل پر لا منتانا تے منال یہ بند ہونے پہ اچھا انہوں نے بندش نال تسیں کیا فرق پیسی؟ بڑا فرق پیسے کے جی کیا مطلب دسو؟ یہ پیسیاں شیسے ہیں نا سارا جڑا فرق جڑا جڑے دو ہوٹل. اچھا تسیں امداد کر رہے ہیں؟ امداد تے کرنے نا جی، مہینے امداد کرنے تو تسیں نے کارنا گزارا چلنا پھر گزارا چلنا. نہیں بند نہ ہوں تو ٹھیک ہے، اصل مدد کرنے نہیں ہوٹل دے منال نے بھی ملٹانا نے بھی اصل مدد کرنے بس اپنے گھریلو گزارا کرنے. جی ناظرین، سروے کے دوران ہمیں اہل علاقہ میں ایک محمد مسکین صاحب ملے جو کہ سی ڈی اے انوائرمنٹ سے ریٹائر ہیں. ان کے زبانی سنتے ہیں کہ یہ اس حوالے سے دو ریسٹورنٹ جو منال اور لامنتانہ بند ہونے جا رہے ہیں ان کی کیا رائے ہے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. محمد مسکین صاحب کیسے ہیں آپ؟ اب ٹھیک ہوں جی، میں تو ٹھیک ہوں لیکن کچھ پریشانی بھی ہے. جی فرمائیے. کم از کم 1500 بندہ جو ہے یہ ہوٹل کی وجہ سے یہ بے روزگار ہو رہا ہے. اب یہ کیا کریں گے؟ کیا یہ ڈاکے ماریں، یہ چوری کریں گے، کیا کریں گے؟ یہ غریب لوگ بھوکے مر گئے. اور اس کی وجہ سے میں آپ کو یہ بتاؤں، پتہ نہیں یہ انصاف کیسے مذہب ہے کہ یہ مل رہا ہے. یہ عدالتیں ہماری جو ہیں وہ پتہ نہیں ان کو خدا کے آگے انہوں نے جواب نہیں دینا ہے، کیونکہ منال کی وجہ اور لا منٹینا کی وجہ سے ہزاروں لوگ جو ہیں وہ مذہب ہے کہ روزی کما کے آپ بھی کھاتے ہیں اور بال بچوں کو بھی کھلاتے ہیں. اور منال کی یہ ایک اور تعریف ہے کہ جس نے مذہب ہے کہ اللہ کے گھر کی حاضری جو ہے ماشاءاللہ وہ ان ملازموں کی قرآن اندازی کر کے ایک نہیں بلکہ 2 بندے وہ عمرے کے لیے بیچتے ہیں اور فری. اس کے بعد بیوہ جو ہیں بیوہ کو ہر مہینے میں وہ تنخواہ دیتے ہیں. جو ملازم اگر کسی کی ڈیتھ ہو گئی، کسی کی ٹانگ ٹوٹ گئی، کچھ ہو گیا، اس کے ساتھ بھی وہ تعاون ٹھیک کرتے ہیں. اس کے بعد جناب کوئی فوت ہو گیا، اس کی فوتگی کا بھی خرچہ وہ بھی جناب علی وہ وہاں پر پہنچاتے ہیں. اور شادی اگر کوئی بے روزگار یا کوئی غریب ہو تو اس کی بچی کی شادی ہے تو اس شادی پہ بھی وہ تعاون کرتے ہیں. اور خاص کر کے جو یہ عمرے والا سلسلہ ہے جی ماشاءاللہ، یہ تو میں تو یہی کہتا ہوں کہ یہ مطلب ہے کہ کم از کم ان لوگوں کا اتنا خیال نہیں کہ جو خدا کے گھر بھیج رہے ہیں ان کے ساتھ بے انصافی نہیں ہو رہی ہے تو اور کس کے ساتھ انصاف ہوگا. ہم تو اتنے مطلب ہے کہ افزار اور پریشان ہیں. میں بھی ان کے ساتھ میرا بھی تعلق رہا ہے. میں نے واٹر سپلائی اسکیم میں اس کے ساتھ جو ہے تعاون کیا تھا. اب بھی کسی جگہ پہ بھی اگر ان کو ضرورت پڑے تو میں احتجاج کے لیے بالکل ہر جگہ پہ حاضر ہونے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے، بے روزگار ہو رہی ہیں، بچے جوان ہیں. یہ جو کیا کریں گے یہاں سے جب یہ ان کو فرق کر دیں گے تو یہ پھر کیا کوئی چوری کی ماریں گے اور کیا کریں گے. اور چوری بھی وہی کرے گا کہ جس کے کچھ مطلب ہے کہ اس کی ہوگی اپروچ. تو غریب کا بچہ جو ہے وہ نہ چوری کرے گا نہ کچھ کرے گا، کیا کر سکتا ہے، وہ بھوکا ہی مرے گا. اچھا محمد مسکین صاحب یہ بتائیں کہ آپ ماشاءاللہ سی ڈی اے انوائرمنٹ سے ریٹائرڈ ہیں. جی وائلڈ لائف نے اب تک اس علاقے کی بہتری کے لیے کیا کیا کام کیے ہیں؟ وائلڈ لائف کا میں نے تو کچھ بھی نہیں، ان کا کوئی کارنامہ میں نے نہیں دیکھا ہے. اس کی وجہ ایک تو میں یہ اس وجہ سے بھی کنفیوز ہوں کہ مطلب ہے کہ جب یہ بلڈنگیں بن رہی تھیں، ہوٹل بن رہے تھے، اس وقت یہ وائلڈ لائف والے کہاں تھے؟ اچھا یہ انہوں نے کیوں مطلب ہے ان کو یہ اجازت دی ہے؟ کیوں ہوٹل بنا رہے ہیں؟ کیوں اتنے لاکھ روپے نہیں، کروڑوں نہیں بلکہ اربوں روپے خرچ کر رہے ہیں؟ تو ایک ہوٹل ایک نہیں ہے، 2 نہیں ہے، مطلب ہے کہ کئی اور ہوٹل بھی ہیں جو اس میں آتے ہیں. کیا انسان کی زندگی کی قیمت کوئی بھی نہیں ہے؟ جانوروں کی زیادہ ہے. کم از کم اتنا تو سوچیں یہ لوگ جو اتنی بڑی سیٹوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کو یہ سوچنا چاہیے کم از کم کہ انسان اس کی قیمت کیا ہے اور جانور کی کیا ہے. وائلڈ لائف ہے یہ پہلے مطلب ہے وائلڈ لائف کہاں تھا؟ اس وقت قانون نہیں بنا تھا.
کہ یہ مطلب ہے کہ وائلڈ لائف ہے، اس نے یہ پابندی لگائی ہے، ادھر کوئی بلڈنگ نہیں بنانی ہے، ادھر کوئی ہوٹل نہیں بنانا ہے، کچھ نہیں کرنا ہے۔ میرے علم میں یہ بات بھی ہے کہ یہ جو دو ادارے ہیں لامونتانا اور منال، یہ صرف بزنس نہیں کرے، لوگوں کی کفالت بھی کریں، جو لوگ بے روزگار ہوتے ہیں، جو معذور ہوتے ہیں۔ یہ سچ ہے؟ جی بالکل، یہ حقیقت ہے۔ اور میں یہ جو ہے نا، میں باوضو کھڑا ہوں، جی نماز پڑھ کے آیا ہوں۔ انہوں نے جتنی کفالت مطلب ہے معذور لوگوں کی، بیوگان کی ہے کہ کوئی مثال نہیں ملتی۔ ماشاءاللہ۔ اور آج پہ عمرے کے لیے جا رہے ہیں، خرچہ کر رہے ہیں، ملازم ایک ہے، اچھا، اس کا اگر نام آ گیا ہے اس قرآن اندازی میں، اگر وہ نہیں جانا چاہتا ہے، اس کی والد اور والدہ دو جاتے ہیں۔ اگر وہ خود جاتا ہے تو اس کے ساتھ ایک والد یا والدہ جا سکتی ہے۔ یہ خرچہ بھی وہ منال والے کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ کم و پیش جو ہے 1500 2000 کے لگ بھگ جو ہے یہ بچے دونوں ہوٹلوں پہ ملازم۔ کیا بات ہے، کیا تو بات ہے۔ اب مطلب ہے کہ کافی لوگوں کا سلسلہ روزگار ان سے وابستہ ہے۔ ہاں جی، بے شمار ہے نا جی۔ 2000 اگر بندہ ملازم ہے بچہ، تو اس کا گھر جو ہے نا وہ اس ایک کی وجہ سے چل رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ باقی لوگ بزنس مین جو ہیں، مرغی والے ہیں، اور کریانے والے بھی ہیں، کوئلے والے بھی ہیں، گیس والے بھی ہیں، بجلی بھی ہے۔ اور ادھر مطلب ہے کہ وہ CDA کو تو لامونتانا منال والے تو مطلب ہے وہ کرایہ بھی دے رہے ہیں۔ اچھا اچھا لامونتانا تو جو ہے وہ اپنے خرچے پہ وہ بنا ہے، اچھا، اس میں کوئی CDA کا تعلق نہیں ہے، حکومت کا CDA کا کوئی تعلق نہیں۔ ہاں نہ کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ جگہ انہوں نے ایک اور سارا پیسہ جتنا بھی انہوں نے انویسٹمنٹ کیا سب اپنی جیب سے کیا ہے۔ میں تو یہی کہہ رہا ہوں جی کہ وہ کسی نے کہا کہ خدا را کر کے انصاف کرو، انصاف کرو۔ اے وردیوں والے ہو، انصاف کرو۔ اور میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا اس سے زیادہ۔ گرمی بہت زیادہ ہے، اور یہ دیکھ لیں آپ، دشوار گزار راستے ہیں یہاں پہ۔ مجھے ایک اور فیملی ملی ہے، میں ان کے پاس جا کے دیکھتا ہوں کہ وہ کیسے بات کرتے ہیں اس بارے میں۔ چلیں۔ میں بڑا اپریشیٹ کروں گا اور سلوٹ کروں گا ان اداروں کو، یہ ان پہاڑوں میں بستی ہوئی زندگیوں کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اتنا مشکل راستہ ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں برکت دے، اور اللہ کرے کہ ان کے لیے کچھ بہتری ہو۔ چلتے ہیں ایک اور فیملی کے پاس اور ان کے ویوز لیتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ لیں جی، فائنلی ناظرین، دشوار گزار راستوں سے ہوتے ہوئے ہم افضال بھائی کے پاس پہنچ گئے ہیں اور ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم جی۔ افضال بھائی کیا حال ہے آپ کے؟ الحمدللہ، شکر ہے جی اللہ پاک، اللہ کا احسان۔ ناظرین ماشاءاللہ یہ جو ہے ایک اپنی دکان اس علاقے میں رن کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ اسپیشل افراد میں آتے ہیں۔ سرکار، آپ کو پتہ چلا کہ لامونتانا اور منال کو بند کیا جا رہا ہے؟ جی سنا ہے جی۔ تو کیا اثرات زندگی میں مرتب ہوں گے ان دو اداروں کے بند ہونے سے؟ مرتب یہی ہوں گے کہ میرا تو یعنی کہ ان لوگوں کے ساتھ ہی یعنی کہ جو لوگ آتے ہیں مجھ سے سامان بھی لیتے ہیں، ٹھیک، اور ویسے بھی ہوٹل والے مجھ سے بہت تعاون فرماتے ہیں جی۔ تو ان سے اپیل ہے، درخواست ہے کہ یہ ہمارے حال کے اوپر رحم فرمائے، اور ان لوگوں کے اوپر بھی رحم فرمائیں، اور جو ہے یہ جو کام چل رہا ہے یہ اللہ کرے چلتا رہے۔ لوگ جو ہے بے روزگار ہوں گے، تو ان کے بند ہونے کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ بے روزگار ہوں گے، تو ان کا یعنی کہ ان کو کوشش کرے کہ ایسے ہوں، ایسے ہمارے علاقے میں ہوٹل ہوں، روزگار کے جتنے بھی مواقع ہوں گے تو اس میں بہتری ہوگی جی۔ تو اس کے لیے وہ مہربانی فرمائے، ادارے بھی ہمارے حال کے اوپر رحم فرمائے، ان لوگوں کے حال کے اوپر بھی رحم فرمائے، تو یہ بند نہ ہو جی۔ اچھا افضال بھائی، ماشاءاللہ آپ کی دکان ہے اور اہل علاقہ آپ سے اپنی ضروریات کی چیزیں خریدتے ہیں، ان دو اداروں کے بند ہونے سے ان یہاں کے علاقے کے لوگوں کی زندگیوں پہ کیا اثر اندازی ہوگی؟ بہت زیادہ اثر انداز ہوں گے جی۔ سنا ہے میں نے یہاں پہ کچھ بیواؤں کی ہیلپ کرتے ہیں، نوجوان بچوں کو روزگار دیتے ہیں، ایسا جی سچ ہے؟ وہ بہت، یہ حقیقت ہے جی، یہ حقیقت بات ہے؟ حقیقت بات ہے، بہت زیادہ تعاون فرماتے ہیں۔ اچھا جی جی، وہ میں نے سنا ہے بڑے معذور لوگوں کی امداد کرتے ہیں، شادی کمی میں ان کے ساتھ آتے ہیں، کسی کو گاڑی چاہیے ہو مریض کو تو وہ فراہم کرتے ہیں۔ بالکل حقیقت بات ہے یہ۔ تو یہ جو علاقہ ہے ماشاءاللہ یہ CDA کے انڈر آتا ہے نا؟ جی جی، تو کیا CDA اس علاقے کے لیے کوئی کام نہیں کر رہی؟ نہیں، CDA نے تو ایسا کوئی کام، وائلڈ لائف کا ادارہ یہاں موجود ہے، اس کی بتائیں کہ کوئی کارروائی کوئی بھی نہیں اس کی، کوئی امداد نہیں کرتے، کوئی ہیلپ نہیں کرتے؟ کچھ بھی نہیں۔ اچھا یہ بتائیں، مجھے راستے میں بتایا لڑکوں نے کہ جو لڑکے سٹال لگاتے ہیں سڑک پہ ان دو ریسٹورنٹ کی وجہ سے ان کا بھی روزگار چلتا ہے، جی جی بالکل۔ تو کیا CDA ان کو اور وائلڈ لائف ان کو تنگ کرتا ہے؟ بالکل، وہ تو کرتا ہے نا جی۔
اچھا हाँ वो तो तंग करते हैं, उसकी वजह से चलो लोग मसरूफ तो है ना, काम कर रहे हैं, रोजगार ले रहे हैं, अपनी फैमिली को चला रहे हैं। ठीक, यानी कि एक बंदा अगर 10 बंदे या एक कमा रहा है तो 10 घर में खा भी तो रहे हैं ना। अच्छा माशाल्लाह मेरे सुनने में ये भी आया है कि सिर्फ ख़ानदानों की कफालत नहीं कर रहे, इस इलाके में मौजूद जो स्कूल्स हैं, जो मदारिस हैं, जो मसाजिद हैं, बिल्कुल उनको भी सपोर्ट कर रहे हैं। बिल्कुल उनको सपोर्ट करते हैं जी। तो कोई ऐसी मिसाल आपके ज़हन में है अभी तो हमसे शेयर करें। जी जी हमारे गांव में 2 मदरसे चल रहे हैं, अच्छा तो उनकी भी यानी कि वो खाना भेजते हैं, माशाल्लाह, उनकी मदद इमदाद जो हो सकती है वो करते हैं जी। वेरी गुड। जी जी दोनों होटल कर रहे हैं, मनाल भी और लाल मुल्टाना भी। अच्छा जी जी नाजरीन ये थे अफजाल भाई जो अहल इलाका से बहुत ज़्यादा इंटरेक्शन में रहते हैं, क्योंकि बहुत सारे अफराद इनसे अपनी ज़रूरत की अशिया ख़रीदने आते हैं, हर घर की कहानी को ये जानते हैं, तो मैंने समझा कि इनकी भी राय ज़रूर लेनी चाहिए। जी नाजरीन एक और फैमिली से मैं आपको मुतारिफ़ कराता चलूँ, ये भी इन इदारों से मुस्तफ़ीद होते हैं। अस्सलाम वालेकुम माँ जी, क्या हाल है? तो सुना ठीक हो? मैं कोई नहीं भाई, देखो ना मैं जख्मी हुआ मेरा पाँव, मुझे इतना दुख है, मना क्यों है होटल बंद हो रहा, हम लोग किधर जाएंगे, क्या करेंगे, हम गरीब लोग हैं, हमारी मदद कर देते वो लोग, अल्लाह वारस है। हम किधर जाएंगे, लाचार मुहताज लोग हैं हम किधर जाएंगे, हमें बताओ हम किधर जाएंगे, हम बहुत मजबूर हैं, बहुत लाचार हैं, हम 2 बहनें, दोनों मजबूर हैं, दोनों की हेल्प करते थे वो, अब हम किधर जाएंगे, हमें बताओ ना, हमारे पास कोई गाड़ी नहीं, हम किसी पास जाएं, हमें कोई मांगने से भी नहीं देता, हमें बहुत मदद करते थे, अब हम क्या करें, किधर जाएंगे, हम 3 बंदे, हमारी कोई कारोबार नहीं है, मेरे भाई है इनका कोई काम नहीं है, कोई इनका रोज़गार नहीं है, परेशान है, इतना परेशान, हम वो ही देते थे तो हम गुजारा चलाते थे, अब बताओ हम किधर जाएंगे, अब हमें बताओ। मेरी दूसरी बहन वो उठ ही नहीं सकती, अच्छा उनकी टांग कटी हुई है इधर से, वो उनकी भी मदद करते थे, हमारी भी करते थे, इनको मुझको बोलो ना क्या घुमाया तुम्हारा इन होटलों वाले ने, जिनको ख़त्म कर रहे हो, क्या किया इन्होंने, एक गाँव वालों का पेट पाल रहे थे, गरीबों का, मज़दूरों का, देखो हम मज़दूर हैं, दोनों बहनें, हम दोनों बहनें मज़दूर हैं, हम किधर जाएंगे, हमारे टांग पर, मेरी बहन की टांग नहीं है, मेरा पाँव भी नहीं है, हम किधर जाएंगे, हमें बताओ ना। नाज़रीन मेरे पास अल्फाज नहीं है, मैं इतनी आऊँ सिसकियों के साथ, मेरी ज़बान मेरा साथ नहीं दे रही, आपके सामने है ये सब कुछ कि जो इदारे इन माजूरों की कफालत कर रहे हैं उनको बंद किया जा रहा है, कुछ खुदा का खौफ करें, इनकी आहों सिसकियों का कुछ ख्याल करें, ये हमारी माओं की जगह है, ये खातून देखें किस उम्र में हुकूमत से अपील कर रही हैं। अम्मा जी आप सब्र करें, दुआ में बड़ी ताकत है, आप दुआ करें, अल्लाह खैर करेगा, अल्लाह बेहतर करे। उनका दिमाग भी जदू ने सुना है जो होटल बंद रहा है, उनका दिमाग ही नहीं काम कर रहा, कह रही है हम किधर जाएंगे, दोनों बहनें हम किधर जाएंगे। इन गरीबों की आएँ सिसकियाँ सुने और अपने फैसले पे नजर षानी करें। मेरी टंग कटी, ओहो 2 साल हो गए, अच्छा मेरे को पैसे नहीं थे, मेरी टंग ठीक करा, ये बेचारे पैसे देने से तो चलो ओहा सखा वक्त गुजारने सा, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਇਲਾਜ ਵਾਸਤੇ ਪੈਸੇ ਦੇਣੇ ਸੀ जी ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਲਾਜ ਕਰਾਣੇ ਸੀ, ਦਵਾਈਆਂ ਵਾਸਤੇ ਪੈਸੇ ਦੇਣੇ ਸੀ, जी मैनू फॉलो जी पे आ, ਫਾਲਜ ਹੋਇਆ ਤੁਸੀਂ। फॉलो जी पे आ दे ए टंग जी जी बिल्कुल, कैमरा मैन आप दिखा सकें, ये खातून भी माजूर हैं जी, और इनकी कफालत भी जो है दवाई दारू का इंतज़ाम, इलाज मालजे का, ये दोनों रेस्टोरेंट्स कर रहे थे। क्या कहना चाहेंगी खाला जी, रेस्टोरेंट ये होटल बंद होने चाहिए नहीं होने चाहिए? जी ये मनाल ज़रूरी होना चाहिए ना, होना चाहिए ना, दोनों होटल ना, दोनों होटल बंद दोनों करने पे होटल ज़रूरी होने ज़रूरी चाहिए है जी, क्यों जे गरीबा लोगों ने गरीबाना सारा बने से, सारा बने से, हेल्प करने से, हेल्प करने से ठीक ठीक, काफ़ी इंसान मदद अमदाद जरिया मदद अमदाद होनी सी। जी चलो जी, अल्लाह खैर किसी को बहुत दुआ करने करो, से। दुआ करो तुसा, बस जी, अल्लाह बेहतर कर सी। जी बस कुछ कोशिश आप भी करेंगे ना? जी जरूर कुछ इंशाल्लाह हम हम भी करेंगे, आपकी आवाज़ पहुंचाएंगे काम बाला तक।
انشاءاللہ جی